ذوق میں مزید برکتیں عطا فرمائیں. اگلا سنا خان میں بلا تاخیر آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنا ہے, چونکہ بہت لمبا سفر انہوں نے کیا بھی ہے اور واپسی کرنا بھی ہے. میری مراد برادر محترم عزت ماب رو غلام مرتضی اتاری صاحب, میں آپ کو دعوت دوں گا آقا کریم کی بارگاہ میں محبت پر نظرانہ پیش فرمائیں گے. محبت سے کنارہ بلند کیجیے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, سرکار کی آمد, سرکار کی آمد, لجپال کی آمد, مکی کی آمد, مدنی کی آمد, مدنی کی آمد, مدنی کی آمد, دلدار کی آمد, سرکار کی آمد, لجپال کی آمد, مکی کی آمد, مدنی کی آمد, نعرہ رسالت. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں نہایت ہی مبارک بات پیش کرتا ہوں برادران بھائی رضوان اور میرے عزیز دل فرحان اتاری صاحب کو, حافظ صاحب کو, جنہوں کی مختصر سے دعوت بندہ ناچیز پہلی مرتبہ اکاڑا میں حاضری کے لیے حاضر ہوا ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی میرا آنا اور آپ سب کا یہاں پر بیٹھنا قبول عطا فرمائے. آج کی اس محفل کا اصال و ثواب, یہ ہر سال کی طرح آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خوبصورت محفل کو سجاتے ہیں, اس کا اصال و ثواب ان کے والد مرحوم والد حاجی رحیم دوین صاحب کے اللہ تعالیٰ روح کو کروٹ کروٹ جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. فرمان آخری نبی رسول ہاشمی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ بے شک تمہارے نام بما شناخت مجھ پر پیش کیے جاتے ہیں, لہذا مجھ پر احسن اور خوبصورت انداز میں درود پاک پڑھو. انشاءاللہ سب مل کر بارگاہ رسالت میں کوئی زبان خاموش نہ رہے, مل کر انشاءاللہ درود پاک پڑھتے ہیں. حضرت سیدنا علامہ عبد الرحمن ابن جوزی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, میلاد منانے سے شیطان کو ہلاکت, ذلت اور رسوائی حاصل ہوتی ہے اور اہل ایمان کو تقویت مضبوطی حاصل ہوتی ہے. آئیے انشاءاللہ تقویت حاصل کرتے ہیں, مل کر درود پاک انشاءاللہ نذرانہ پیش کریں گے. عرش سے نور چلا اور حرم تک پہنچا, سلسلہ میرے گناہ پہنچا, سلسلہ میرے گناہوں کا کرم تک پہنچا. سید اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ تیری میرا پہنچا اور میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا, میری معراج کے میں تیرے قدم تک پہنچا. سید اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ مومن کی تو معراج یہ ہے کہ وہ سرکار کے قدموں تک پہنچ جائے. آئیے مل کر درود پاک کا نذرانہ پیش کرتے ہیں, بلکہ حمدیہ کلام انشاءاللہ دو اشعار پڑھتے ہیں انشاءاللہ, کیونکہ بڑا مبارک دن ہے, بڑا دن ہے, مانگنے کا دن ہے. آئیے مل کر دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کرم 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 مولا کر, کرم کرم مولا کرم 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 کرم
جواب نام ہوا مصطفیٰ تم پہ کروڑوں درود. آئیے مل کے کرم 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 dum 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 dum